بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان سناؤں گا۔ اپنے بھائی کا گوشت کس نے کھایا؟ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ہم لوگ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، ایک آدمی اٹھ کر چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد ایک آدمی اس کے عیب بیان کرنے لگا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، توبہ کرو۔ اس آدمی نے کہا، کس چیز سے توبہ کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، غیبت کر کے تم نے اپنے بھائی کا گوشت کھایا ہے۔ حیات صحابہ میں موجود ہے یہ، یعنی اگر آپ کسی کی پیٹھ پیچھے بات کرتے ہیں تو اس کی غیبت کرتے ہیں، اور اس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ غیبت اتنا بڑا گناہ اور اتنی برا عمل ہے جیسے آپ اپنے بھائی کا گوشت کھائیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس برائی سے محفوظ رکھے۔ اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔